السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون ناظرين اكرام آج ہم آپ کی خدمت میں آپ کی پسندیدہ سیریز جس کا عنوان ہے سماج کا سدھار کیسے جس کو لے کر کے حاضر ہوئے ہیں آج کی اس نشست کا موضوع ہے اچھے اخلاق اللہ تبارک و تعالی کا ارشاد ہے ان اللہ یأمر بالعدل والاحسان وإيتاء ذی القربى وینہا عن الفحشاء والمنکر والبغی والمنکر ولذکر اللہ اکبر واللہ یعلم ما تصنعون اللہ تبارک و تعالی نے سمجھاتے ہوئے کہا اگر تمہارے اندر سماج کے سدھار کے فکر ہے تم پر لازم ہے کہ تم زمانے میں عدل قائم کرو معاشرے کا سدھار عدل سے ہی ممکن ہے جب جب اس روئے زمین پر بگاڑ واقع ہوا ہے جب جب اس روئے زمین پر فساد واقع ہوا ہے اس کے پیچھے یہی معاملہ ہے معاشرے میں جب جب حکم عدولی ہوئی ناانصافی ہوئی وعدہ خلافی ہوئی یا صورت و سیرت کو دیکھ کر کے فیصلے کیے گئے وہاں پر فساد ہوا وہاں پر جھگڑے ہوئے وہاں پر نقصانات واقع ہوئے اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے ماننے والوں کو اس بات کی تعلیم دی جب تک تمہارے جسم میں جان ہے عدل کے ساتھ زندگی گزارو عدل کے کئی اقسام ہیں ایک عدل یہ ہے کہ تم اللہ تبارک و تعالیٰ کا حق اسے دو اس کے ذات میں کسی اور کو شریک نہ ٹھہراؤ عدل یہ بھی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت میں کسی اور کو شریک نہ ٹھہراؤ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے جو مقام دیا ہے اسی مقام پر آپ کو رکھو عدل یہ بھی ہے کہ آپ جس کے ساتھ تعلقات رکھتے ہو آپ جس معاشرے میں رہتے ہو آپ جس سماج میں رہتے ہو آپ ان کے ساتھ بھی عدل کریں گے ان پر بھی کسی طرح کا ظلم نہیں کریں گے آپ حقدار کو اس کا حق دیں آپ سامنے والے کے مقام اور مرتبے کو بنیاد بنا کر اسے حساب سے بات کریں یہ بھی ایک طرح کا عدل ہے بہرحال اللہ کہتا ہے ان اللہ یأمر بالعدل بے شک اللہ تبارک و تعالی عدل کا حکم دیتا ہے ان اللہ یأمر بالعدل والاحسان اللہ احسان کا بھی حکم دیتا ہے وإيتاء ذی القربى وینہى عن الفحشاء والمنکر جو قریبی رشتے دار ہیں ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کا حکم دیتا ہے فحش کام سے روکتا ہے ہر قسم کی برائیوں سے روکتا ہے سماج کا سدھار اگر ہم چاہتے ہیں تو ان چیزوں کو لاگو کرنا ہوگا جہاں عدل ضروری ہے جہاں انصاف ضروری ہے وہیں پر فحش کاموں سے خود کو روکنا ہوگا اور سامنے والوں کو بھی فحش کاموں سے روکنا ہوگا جہاں ہم خود عدل کے خوگر ہیں اور عدل کے چاہنے والے ہیں وہیں پر ہماری یہ سوچ یہ فکر بھی ہونی چاہیے کہ اس کو ہم زمانے میں لاگو کریں اس کے مطابق ہم لوگوں کے درمیان فیصلہ کریں انشاءاللہ العزیز سماج کے اندر سدھار واقع ہو کر کے رہے گا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کو اٹھا کر کے دیکھیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر کہا تھا لو سرقت فاطمہ لقطعت یدہا ایک عورت نے چوری کی تھی حکم صادر ہوا کہ اس کے ہاتھ کاٹ دیے جائیں جس کا نام فاطمہ تھا پیارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں یہ گزارش کی گئی اسے معاف کر دیا جائے بدلے میں جو بھی ہو دے دیا جائے گا پیارے نبی نے کہا اسلام عدل کی تعلیم دیتا ہے اسلام انصاف کی تعلیم دیتا ہے لو سرقت فاطمہ میری بیٹی فاطمہ بھی چوری کرے تو اس کے لیے بھی وہی سزا ہوگی جو سزا اسلام نے ایک چور کے لیے متعین کی ناظرین کرام اللہ تبارک و تعالی بیان فرماتا ہے وَإِذَا قُلْتُمْ فَعْدِلُوا وَلُوْ كَانَ ذَا قُرُوبَ اکثر و بیشتر ایسا ہوتا ہے کوئی قریبی اگر ہمارے پاس ہو کوئی قریبی فیصلہ لے کر کے آتا ہے ہم اس کی قربتوں کو بنیاد بنا کر ہم اس کی رشتہ داری کو بنیاد بنا کر ہم اس کی دوستی کو بنیاد بنا کر جانبدارانہ فیصلہ کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالی نے کہا وَإِذَا قُلْتُمْ فَعْدِلُوا جب بھی تم کہو جب بھی تم کرو عدل کو بنیاد بنا کر کے کہو اور کیا کرو اسلامی بھائیو
اس صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین نے جو عدل قائم کیا تھا اسی عدل کی بنیاد پر زمانے میں اسلام عام ہوا. اسلام کے پھیلنے اور پھولنے میں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کے عدل کا بڑا رول رہا ہے. اگر ہم بھی سماج کا سدھار چاہتے ہیں، سماج کی اصلاح چاہتے ہیں، ہم پر لازم ہے کہ ہم بھی عدل کو قائم کریں، انصاف کو قائم کریں، چہرہ دیکھ کر کے فیصلے نہ کیا کریں، رشتہ داری کو بنیاد بنا کر کے فیصلے نہ کیا کریں. اللہ ہمیں عدل کی توفیق دے. ناظرین کرام، سماج کے سدھار کے لیے ایک اور صفت کا ہمارے اندر پیدا ہونا ضروری ہے، وہ ہے شرم و حیا. شرم اور حیا ہمارے زندگی سے اگر نکل جائے، ایک مسلمان بے شرم زندگی، بے حیا زندگی گزارنے والا بنے، تو اس کا نقصان اس کی ذات کو بھی ہوگا اور اس معاشرے کو بھی ہوگا، اس سماج کو بھی ہوگا جس سماج میں وہ زندگی گزار رہا ہے. کیا آج ہم ایمان والی زندگی، کیا آج ہم با حیا زندگی گزار رہے ہیں؟ ہمارے مومن بھائی، ہماری مومنہ عورتیں کیا با حیا، کیا با ایمان بن کر کے زندگی گزار رہے ہیں؟ سماج کا سدھار اگر چاہتے ہیں، ہمارے اندر حیا کو لانا ہوگا، ہمارے اندر جو ایمان ہے اس کے اندر مضبوطی لانی ہوگی. ہمارا ایمان بھی کمزور، ہم بے حیا بھی بن چکے ہیں، ہمارا ایمان بھی کمزور ہو چکا ہے، اور ایسے حالات، ایسے خیالات، ایسی فکر، ایسا عمل لے کر ہم زمانے کو سدھارنا چاہیں، زمانے کی اصلاح کرنا چاہیں، تو یہ ناممکن ہے. لہذا ایک مومن کو چاہیے، ایک مسلمان کو چاہیے، وہ با حیا بن کر کے زندگی گزارے، مومنانہ زندگی گزارنے کی کوشش کرے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا، الحیاء والایمان قرناء جميعا فاذا رفع احدهما رفع الاخر. حیا اور ایمان دونوں ایک دوسرے کے جز ہیں. جس کی زندگی سے حیا نکل جائے، اس کی زندگی سے ایمان بھی نکل جاتا ہے. جس کی زندگی سے ایمان نکل جاتا ہے، اس کی زندگی سے حیا بھی نکل جاتی. ایک شخص مومن ہو بے حیا ہو، یہ ممکن نہیں ہے. ایک شخص بے حیا ہو اور مومن ہو، یہ بھی ممکن نہیں ہے. دونوں ایک دوسرے کے جز ہیں. جہاں حیا ہے وہاں ایمان باقی رہتا ہے، جہاں بے حیائی عام ہو جائے وہاں سے ایمان نکل جاتا ہے. میں اور آپ غور کریں، کیا ہمارے اندر حیا ہے؟ کیا ہمارے اندر جو ایمان ہے اس کے اندر مضبوطی ہے؟ اگر نہیں ہے تو سدھار لانے کی کوشش کریں. اگر ایمان کمزور ہے تو مضبوط بنانے کی کوشش کریں. اگر ہمارے اندر بے حیائی ہے تو اس بے حیائی کو ختم کرنے کی کوشش کریں. اللہ رحم کرے، آج بے حیائی کا بازار گرم ہو چکا ہے. ہر جگہ بے حیائی، ہر شہر، ہر گاؤں، زمین کا ہر ٹکڑا بے حیا بن چکا ہے. ہر جگہ طرح طرح کی بے حیائی عام ہوتے جا رہی ہے، اور آہستہ آہستہ لوگوں کے دلوں میں جو ایمان تھا وہ ایمان غائب ہوتا چلا جا رہا ہے. ایمان کے غائب ہونے سے حیا بھی نکلی چلی جا رہی ہے. لہذا قرآن مجید اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اہل ایمان سے درخواست کرتے ہیں کہ اگر وہ سماج کا سدھار چاہتے ہیں، سماج کی اصلاح کرنا چاہتے ہیں، وہ باحیا زندگی گزارنے والے بنیں، مومنانہ زندگی گزارنے والے بنیں. ناظرین کرام، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، الایمان بضع وستون شعبہ والحیاء شعبۃ من الایمان. ایمان کے 60 سے زیادہ شاخیں ہیں، اس میں اس کی ایک شاخ حیا بھی. تو نبی نے حیا کو ایمان کا جز قرار دیا. تو گویا ایمان حیا، حیا ایمان ہے. ایک مومن بد کردار، بد خلق نہیں ہو سکتا. لہذا ایک ایمان کا تقاضا یہ ہے، اسلام کا تقاضا یہ ہے، قرآن و سنت کا تقاضا یہ ہے. مومن جب تک اس روئے زمین پر زندگی گزارے گا، یا جب تک اس کے جسم میں جان ہے، وہ با حیا بن کر کے زندگی گزارے، مومنانہ زندگی گزارے، یقیناً ایسے انسان کی زندگی سے، ایسے انسان کی سوچ اور فکر سے معاشرے کو فائدہ ہوگا، سماج کا سدھار یقینی طور پر ہو جائے گا. ناظرین کرام، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا، ما من مؤمن يعزي اخاه بمصيبة الا كساه الله سبحانه وتعالى من حلل الكرامة
بڑی پیاری حدیث ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا، ایک مومن، ایک مسلمان دوسرے کی عزت کا خیال کرتا ہے اور اس کی حفاظت کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالی اسے عزت والا لباس پہنائے گا۔ یہ ایک تیسری صفت ہے، اس صفت کا بھی ہمارے اندر لانا ضروری ہے۔ یہ صفت بھی ہمارے اندر سے غائب ہو چکی ہے، یہ صفت بھی ہماری زندگی سے دور ہو چکی ہے۔ آج ایک مسلمان کسی مصیبت میں ہے، آج ایک مسلمان کسی پریشانی میں موجود ہے، ہمیں اس کی مصیبت سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ یہ ایسی صفت ہے جس کا ہمارے اندر لانا ضروری۔ اگر ہم ایک مومن کی مصیبت میں ہاتھ بٹھائیں گے، اس کی پریشانی میں ہم ہاتھ بٹھائیں گے، اس کا تعاون ہم کریں گے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، اللہ تبارک و تعالی اسے عزت والا لباس پہنائے گا، اللہ تبارک و تعالی اسے مقام بلند نصیب کرے گا۔ یہ بھی چیز آج ہماری زندگی سے یکسر طور پر ختم ہو چکی ہے۔ بلکہ ظلم تو یہ ہے، ایک بندہ اگر کسی مصیبت میں مبتلا ہو چکا ہے، بجائے ہم اس کی مصیبت میں ہاتھ بٹھانے کے، اس کی مصیبت کو دیکھ کر کے ہم خوش ہوتے ہیں، بلکہ بعض ایسے بھی مسلمان ہیں جو اس کی مصیبت کو دیکھ کر کے خوش ہوتے ہیں اور آپس میں مٹھائیاں تقسیم کرتے ہیں۔ ایسے لوگ موجود ہیں، ایسے لوگوں کا آپ کو سابقہ پڑا ہوگا۔ لہذا مصیبت کبھی بھی کسی کو کسی بھی موقع پر آ سکتی ہے، یہ نہیں کہ آج مصیبت غریب کو ہے ہمیں مصیبت نہیں آئے گی۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ میں، اللہ اگر آزمانا چاہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اگر ہمیں مصیبت میں مبتلا کرنا چاہے، ہم اللہ کو روک نہیں سکتے، اللہ اپنے مرضی کا مالک ہے۔ اگر ہم کسی کے ساتھ کھلواڑ کریں گے، کسی کے ساتھ مذاق کریں گے اور پھر اس کی مصیبت کو دیکھ کر کے ہم خوشی کا اظہار کریں گے، تو اللہ تبارک و تعالی ہرگز معاف نہیں کرے گا، اللہ تبارک و تعالی ہرگز ہمیں بھی چین اور سکون کی زندگی گزارنے کا موقع نہیں دے گا۔ مسلمانوں کی عزت، ان کی آبرو کی حفاظت کرنا، یہ بھی ایک صفت، یہ چیز ہماری زندگی سے ختم ہو چکی ہے۔ جبکہ اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا، انما المؤمنون اخوة واصلحوا بین اخویکم واتقوا اللہ لعلکم ترحمون، ایک مومن دوسرے مومن کا بھائی، ان کے درمیان اگر کوئی معاملہ پیدا ہوتا ہے، لازمی ہے کہ ان کے درمیان اصلاح ہونی چاہیے، ان کے درمیان اتفاق و اتحاد کی باتیں پیدا ہونی چاہیے۔ وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا، جب دو گروہ آپس میں لڑتے ہیں، جب دو خاندان کے رہنے والے لوگ آپس میں لڑتے ہیں، لازمی ہیں دیکھنے والے خاموش نہ بیٹھیں، لازمی ہے کہ دیکھنے والے اطمینان کا مظاہرہ نہ کریں بلکہ بے چین ہوں۔ جب تک وہ آپس میں نہیں ملیں گے، چین سے سونے کی کوشش نہ کریں۔ سماج کے سدھار یوں ہی نہیں ہوتا، سماج کے سدھار میں ہر کسی کا ہاتھ ہوتا ہے۔ بزرگ کو چاہیے، نوجوان کو چاہیے، عالم کو چاہیے، غیر عالم کو چاہیے، اپنے اندر ایسی فکر پیدا کرے جس فکر کی بنیاد پر سماج کا سدھار ہو سکے، اور اس معاملے میں ہر کوئی اپنا اپنا تعاون کر سکتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی بیان فرمایا، وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ الَّذِينَ يُنفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين۔ اس آیت پر، بلکہ ان دونوں آیتوں پر بھی غور کیا جائے، ان دو آیتوں میں اللہ تبارک و تعالی نے مومن کے اچھے اوصاف کا ذکر کیا۔ یہ وہ اوصاف ہیں، یہ وہ اخلاق حمیدہ ہیں جو ہمارے اندر پیدا ہونا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا، تم پر لازم ہے کہ تم انفاق کرنے والے بنو اور اپنے غصے پر قابو کرنے والے بنو، معاف کرنے والے بنو اور ایک دوسرے کی عزت و تکریم کرنے والے بنو۔ وسارعوا الى مغفرہ، اللہ نے کہا کہ مغفرت کی جانب بڑھو، مغفرت کی جانب جلدی کرو۔ مغفرت یوں ہی نہیں ہوتی، ایک بندے کی معافی یوں ہی نہیں ہوتی، اس کے اندر وہ تمام اوصاف آنا ضروری ہے، اس کے اندر وہ تمام خوبی آنا ضروری ہے جس کے ذریعے مسلمان کو فائدہ ہو، جس کے ذریعے خود اس کی ذات کو فائدہ ہو، جس کے ذریعے سماج کو فائدہ ہو۔ بات یہ ہو رہی تھی کہ مسلمانوں کی عزت و تکریم ہم پر لازم ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا، المؤمن مرآۃ المؤمن
ایک مومن دوسرے مومن کا آئینہ ہے، پیارے نبی نے مومن کو آئینے سے تشبیہ دی ہے. اس کی کیا وجہ ہے، اس کا کیا فائدہ ہے، نبی کیا سمجھانا چاہ رہے ہیں، نبی کیا بتلانا چاہ رہے ہیں؟ مومن کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آئینے سے تشبیہ دی. آئینے کی کئی خوبیاں ہیں، اس کے کئی اچھے اوصاف ہیں، جس میں سے ایک وصف، اس کی ایک صفت یہ ہے، آئینہ وہی دکھاتا ہے جو آپ کے چہرے پر ہو، زیادتی نہیں کرتا، نہیں کوئی کمی کرتا ہے. آپ کے چہرے پر جو داغ ہے اور جتنا ہے اتنا ہی بتاتا ہے، چھوٹے داغ کو بڑا نہیں بتاتا اور بڑے داغ کو چھوٹا کر کے نہیں بتلاتا. آئینے کی جو صفت ہے، یہ صفت ہمارے اندر بھی آنا چاہیے، ہم سامنے والے کی اصلاح کریں. اگر اس کے اندر کوئی برائی ہے، اس برائی کو ہم اتنا ہی اس کے سامنے پیش کریں جتنی برائی اس کے اندر موجود ہے، اس برائی کو بڑا چڑھا کر کے نہ پیش کریں. اگر اس کے اندر کوئی بڑی برائی ہے، اس برائی کو چھوٹا سمجھ کر کے پیش نہ کریں. نبی نے کہا آئینہ دیکھو، آئینے پر غور کرو، جو کچھ تمہارے چہرے پر ہوتا ہے اسی داغ کو بتلاتا ہے، نہ اس داغ کو بڑا بتلاتا ہے نہ اس داغ کو چھوٹا کر کے بتلاتا ہے. آئینے کی ایک صفت یہ بھی ہے، ایک بندہ جب آئینہ دیکھ کر کے آگے نکلتا ہے، دوسرا جب اس کے سامنے کھڑا ہوتا ہے، تو وہ آئینہ پہلے والے کی برائیاں اس کے سامنے بیان نہیں کرتا، پہلے والے کے چہرے پر جو داغ دھبے تھے اس کے سامنے آیا نہیں کرتا. یہ اوصاف ہونا چاہیے، یہ خوبیاں ہمارے اندر ہونا چاہیے. سماج کی اصلاح، سماج کا سدھار اسی سے ممکن ہے. سماج کا سدھار تبھی ممکن ہے جب کہ ہم سامنے والے کی برائیوں کو نظر انداز نہ کریں اور نہ ہی ان برائیوں کو ہم بڑا چڑھا کر کے پیش کریں. ایک مومن کے اندر کوئی کمی ہے، ایک مومن کے اندر اگر کوئی برائی ہے، ہم فوراً اس کا مواخذہ کریں، ہم اسے بڑے پیار سے محبت سے سمجھائیں، کیونکہ یہ کام ہمارا ہے، یہ کام ہمارا ہے، یہ کام ہم پر لازم ہے. نبی نے کہا المؤمن مرآۃ المؤمن، ایک مومن کو چاہیے کہ وہ دوسرے مومن کے لیے آئینہ بنے. ایک دوسرے کی اصلاح کا جب سلسلہ شروع ہو جائے گا، انشاءاللہ العزیز اس کے ذریعے بھائیوں کی اصلاح ہوگی، اس کے ذریعے گھر کے افراد کی اصلاح ہوگی، اس کے ذریعے خاندان کی اصلاح ہوگی. جب یہ سلسلہ بڑھے گا، سلسلہ بڑھتے بڑھتے گاؤں والوں کی اصلاح ہوگی، شہر کی اصلاح ہوگی، اطراف و اکناف بسنے والوں کی اصلاح ہوگی، اور پھر ایک دن وہ بھی آئے گا، سماج کی اصلاح ہوگی. لیکن برائیوں کو واضح کرنا ہوگا اور اچھائیوں کو واضح کرنا ہوگا، برائیوں سے روکنا ہوگا اور اچھائیوں کی تعریف کرتے ہوئے اس کی ترغیب بھی دینے کی ضرورت ہے، اچھائیوں کو واضح کرتے ہوئے اس کی ترغیب بھی دینے کی ضرورت ہے. ناظرین کرام، اسی طرح سے ہم لوگوں پر لازم ہے کہ ہم سماج کی اصلاح کے لیے، سماج کے سدھار کے لیے قرآن مجید کے بے شمار بتلائے گئے اصولوں پر بھی چلیں، قرآن مجید کے بے شمار بتلائے ہوئے تعلیمات پر بھی غور و خوض کریں گے. آپ کو میں لے کر کے آگے بڑھتا ہوں، پھر اسی بات کو آپ کے سامنے واضح کروں گا. اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا الذین ينفقون فی السراء والضراء والکاظمین الغیظ، جنتی لوگ وہ ہیں، احسان کے لائق لوگ وہ ہیں، معافی کے لائق لوگ وہ ہیں، محسنین وہ ہیں جو اپنے غصے پر قابو پاتے ہیں. یہ وصف ہمارے اندر سے ختم ہو چکا ہے. جو ہی ہمارے اندر غصہ آتا ہے، غصے کے آگ میں ہم جل بھون کر کے سامنے والے کو بھی جلا دیتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کئی موقعوں پر ستایا گیا، کئی موقعوں پر گالی دی گئی، کئی موقعوں پر برے برے القاب سے پکارا گیا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بجائے انتقام لینے کے عفو و درگزر کے ساتھ کام لیا، صبر کے ساتھ کام لیا، معافی کے ساتھ کام لیا، اپنے غصے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قابو پایا. آپ کو نہیں معلوم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹوں کے انتقال کے بعد لوگوں نے پیارے نبی کو کیا کہا تھا؟ کہا تھا کہ یہ ابتر ہے، یہ دم کٹا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے تسلی دیتے ہوئے کہا ان اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. دم کٹے آپ نہیں بلکہ یہ لوگ دم کٹے ہیں. آپ کے جانے کے بعد آپ کی نشانیاں باقی رہیں گی، آپ کی محنتیں باقی رہیں گی،
آپ کا نام صبح قیامت تک باقی رہے گا۔ لہذا امت مسلمہ کو بھی چاہیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو سامنے رکھتے ہوئے وہ اوصاف ہم اپنے اندر بھی پیدا کریں جو اوصاف نبی کے اندر تھے، جو خوبیاں پیارے نبی کے اندر موجود تھیں، جو خوبیاں جو اوصاف آپ کے شاگرد صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کے اندر موجود تھیں، ان اوصاف میں، ان صفات میں سے ایک صفت یہ بھی ہے ہم غصے پر قابو پانے والے بنے۔ آپ کو لے کر کے میں آگے بڑھتا ہوں، ایک موقعے کی بات ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم طائف میں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہاں لوگوں سے کیا کہا تھا؟ لوگوں سے یہی کہا تھا کہ اے لوگوں، ایک اللہ کے ماننے والے بنو، ایک اللہ کے سامنے جھکنے والے بنو، اپنے رب کے مقام کو جانو، اپنے رب کے مرتبے کو جانو، اسی رب کے سامنے جھکنے والے بنو جس نے تمہیں پیدا کیا ہے، اسی رب کو ماننے والے بنو جس رب نے تمہاری روزی کا انتظام کیا، کوئی ظلم نہیں کیا، کوئی زبردستی نہیں کی، کسی برائی کی تعلیم آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی چیز مانگنے کے لیے وہاں نہیں گئے تھے، ہونا تو یہ چاہیے تھا وہ لوگ آپ کی دعوت پر لبیک کہتے، ہونا تو یہ چاہیے تھا وہ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا شکریہ ادا کرتے، لیکن جواب انہوں نے کیا کیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پتھر برسائے گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم سے خون بہا، ایڑیوں میں جمع ہوا، آپ نے اس کا بدلہ نہیں لیا۔ تو یہ پیارے نبی کے اوصاف ہیں، یہ پیارے نبی کے جو صفات ہیں ہمارے اندر لانے کی ضرورت ہے۔ یاد رکھو ناظرین کرام، جب تک ہم نبی کے زندگی کو نہیں پڑھیں گے، جب تک نبی کے بتلائے ہوئے اصولوں کو نہیں پڑھیں گے، جب تک ہم صحابہ کرام کی زندگی کو نہیں پڑھیں گے، ہمارے اندر اوصاف حمیدہ نہیں پیدا ہو سکتے، ہمارے اندر اچھے اخلاق پیدا نہیں ہو سکتے۔ اچھے اخلاق وہ تلوار ہیں جس سے برائیوں کو ختم کیا جا سکتا ہے، اچھے اخلاق وہ دوا کے مانند ہیں جو تمام قسم کی بیماریوں کو جسم سے ختم کرتی ہے۔ آپ اگر اخلاق حمیدہ کے پابند نہ ہو اور اسی طرح سے زندگی گزارتے ہوئے معاشرے کی اصلاح کرنا چاہتے ہو، زمانے کو سدھارنا چاہتے ہو، تو یہ ممکن نہیں ہے۔ یہ ٹھیک اسی طرح سے ہے، آپ کا جسم داغدار بھی ہے، آپ کے جسم میں پھوڑے پھنسیاں بھی ہیں، نہ آپ اس کو کاٹنے تیار ہیں، نہ آپ اس غلاظت کو صاف کرنے تیار ہیں، اور پھر اوپر سے آپ دوائی لے رہے ہیں۔ ہونا تو یہ چاہیے پہلے آپ اس چیز کو ختم کریں اور ساتھ میں دوائی لیں گے، انشاءاللہ العزیز آپ کے جسم کا سدھار ممکن ہے، آپ کو صحت حاصل ہو سکتی ہے۔ اسی طرح سے زمانے کی صحت اور زمانے کا سدھار اسی میں ہے کہ ہم اچھے اخلاق کے خوگر بنیں، اچھے اخلاق پر ہم خود زندگی گزاریں، اسی طرح سے ان اوصاف کو ہم لوگوں میں عام کرنے کی کوشش کریں گے، انشاءاللہ العزیز اس کے اچھے اثرات زمانے پر مرتب ہوں گے۔ ناظرین کرام، وقت کی کمی کے باعث ہمیں اس گفتگو کو یہیں روکنا ہوگا، اس سے متعلق دیگر باتیں اگلی نشست میں آپ کی خدمت میں پیش ہوں گی، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔